أمس كذي كيا أحدا. إيجوز غالي بيمس كا أجيل دايوس. إل تمس تبرسوك تقدير أسبير تم تون. هاتون كي لقيرون بين نجاي غالي. تقدير تو ان كي بي هوتي ها جن كي هاتي نهي هوتي. هاتون كي لقيرون بين نجاي غالي. تقدير تو ان كي بي هوتي ها جن كي هاتي نهي هوتي. مگر یس منکرس چاہے چھ وحدت الوجود معاملہ چاہے وحدت الشہود معاملہ چاہے صوفیت معاملہ اللہ تعالیٰ سن حاکمیت قدرت چھین اسے ون حوال کرن مخلوق اور عام یس پانس توحید پارس مانا دبا یہاں اس پان پانن فکر انبیاء علیہ السلام ہم مشن چی آئی یلت روحی زمین اس پر رب سنیس توحید اس دفاع کرکتے لکے چون زند روز چاہے اللہ تعالیٰ سنین صفاتن پر وحدانیت اس پر الوحیت اس پر ربوبیت اس پر حاکمیت اس پر ڈاکشی منتراؤن یس عجد خاموش روز جو بیمان ہے سن دنیا سنیس کا کیاچ انبیان ہون مشن چی آئی رب سنیس توحید اس دفاع کرن منکر اس پرت کا دعویٰ کرن چو معمولی دکھو اسن مولوی آسان سوانا اکتا اکتا اچھنے آران دبن نوانی ناس گوڑے یسی وانا چو میں وانی ناس گوڑے یہ کیا چو وانا یعنی میں اس پتا